अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। आज अहम दौरों के हवाले से बात की जाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान का आज दौरा जो मुतवक्किर था, अब वो रीस्केड्यूल किया गया था। अब हफ्ते के रोज़ वो कराची आएंगे, यानी कि कल के रोज़ उनका दौरा है और कुछ अहम ऐलानात भी होने जा रहे हैं, क्योंकि गवर्नर से इमरान इस्माइल ने कहा है कि मैं प्लान शेयर करने की बड़ी ख्वाहिश है लेकिन कर नहीं सकता, क्योंकि इमरान खान साहब आकर खुद प्लान शेयर करेंगे कि 3 सालों के लिए क्या किया जा रहा है कराची के साथ। लेकिन आज अहम एक अपडेट ये भी है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो चेयरमैन पीपल्स पार्टी हैं, उन्होंने दौरा किया है डिस्ट्रिक्ट मलीर का भी और दीगर जगहों का भी दौरा कर रहे हैं जहां पर पानी बतदरीज अभी जमा है। निकासी का निज़ाम दरम बरम हो चुका है और उनके वज़रा ने क्या परफॉर्मेंस दिखाई, उनके जो मुशीरान हैं या जो भी सिंध हुकूमत के रिप्रेजेंटेटिव हैं वो क्या काम करते रहे हैं, वो तमाम चीज़ों का दौरा किया है और आवाम को यकीन दहानी भी कराई है कि तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी। अब ऐसा लगता है कि तमाम सियासी जमातें कराची पर नजरें जमा कर बैठी हुई हैं और गठजोड़ करने के लिए भी तैयार हैं। कहीं पर सियासी बयानबाजी भी की जा रही है, कहीं पर एहतसाब के अमल की बातें भी गूंजती नजर आ रही हैं। लेकिन इस वक्त मसाइल का हल क्या है, हम उसकी तरफ जो है वो तवज्जो ज़्यादा रखना चाहते हैं कि मसला कैसे हल होगा। इसी पर हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं पीएसपी की जानिब से सीनियर रहनुमा हैं अरशद वोरा साहब। अरशद वोरा साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त दिया। जानना ये चाहूँगा, जैसे कि आप देख रहे हैं कि अपोजिशन लीडर की अगर मैं बात कर लूँ, शहबाज शरीफ साहब की, उन्होंने भी दौरा किया, आर्मी चीफ का भी दौरा था, अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी आज शहर का दौरा किया है, कर रहे हैं, फिर इमरान खान साहब का भी कल जो दौरा है कराची के हवाले से, क्या लगता है मसाइल हल हो जाएंगे? देखें, सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि ठीक है, ये दौरे जितने भी किए हैं और जो होने वाले हैं, मतलब कराची के लिए खुश आइंदे कि चलो कराची तक किसी को ख्याल तो आया। अब एक तरफ आज जो है बिलावल ने जो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने कहा कि 800 अरब रुपए के तरक्याती काम जारी है। उनके अपने बजट में 2020 का जो बजट अभी पेश किया गया है उसमें 100 अरब से ज्यादा कराची के लिए मुख्तस नहीं किया गया है। तो ये 800 अरब रुपए के प्रोजेक्ट पता नहीं कौन सी क्या है, आई डोंट नो। मतलब मैं क्या, हर शहरी ये समझने से कासिर है। दूसरे ये कि जो पैकेज इमरान साहब लेकर आ रहे हैं उससे सबकी लाई नहीं है, लेकिन अगर उस पैकेज पे जिस तरीके से जब तक आप किसी भी शहर को प्लान करना हो तो उसकी एक पॉपुलेशन को बेस बनाते हैं और पॉपुलेशन और एरिया की बेस पे आप उसको प्लान आउट करते हैं। तो मेरे इल्म में नहीं है कि किस पॉपुलेशन पे प्लान किया है उन्होंने, लेकिन 300 अरब रुपए या 400 अरब रुपए कराची के लिए नाकाफी है। वर्ल्ड बैंक ने कराची के लिए जो है सालाना 100 अरब रुपए 170 अरब रुपए रिकमेंड किए हैं कि सालाना 170 अरब रुपए 10 साल तक खर्चों ईमानदारी से, करप्शन फ्री, तो ये शहर ठीक हो सकता है। ये शहर दुनिया के 120 मुल्कों से बड़ा शहर है। 3 करोड़ की इसकी आबादी है, 55% लोग इसके कच्ची आबादी में रहते हैं। कच्ची आबादी का मतलब ये हो गया कि शहर आपका जो है किसी भी म्यूनिसिपल सर्विसेज से बिल्कुल जीरो है। वहाँ पे ना वहाँ ड्रेनेज है, ना वहाँ पानी है, ना वहाँ बिजली है, मतलब निजाम ही धर्म भरम है। तो आपको जिस भी जीरो पॉइंट से स्टार्ट करना होगा वो पॉपुलेशन को लेके, कच्ची आबादियों को लेके। फिर अब आपने देख लिया DHA में जो भी हाल हुआ, सिल्सन कंटोनमेंट बोर्ड में जो भी हाल हुआ, वो लोग तो निकल आए, लेकिन सुरजानी टाउन, यूसुफ गोड, कश्मीर कॉलोनी, इन लोगों को तो रोजाना के खाने के लाले होते हैं। ये अपना बर्बाद सब कुछ करने के बाद क्या ये सड़कों पे निकल के करेंगे क्या? इन्हें तो दूसरे दिन का खाना कहाँ से कमाना है? अच्छा, अब तमाम सियासी जमातें हैं ना, ठीक है, सिंध हुकूमत का एक वतीरा रहा कि मेयर काम नहीं कर रहे, मेयर साहब की शिकवे शिकायतें रहीं कि सिंध हुकूमत फंड्स नहीं दे रही है। अब तो शहरी हुकूमत भी डिसॉल्व हो चुकी है, वो मामला ही खत्म हो गया, अब सिंध हुकूमत के हाथ में तमाम बागडोर है। आप क्या समझते हैं, अब काम होगा कराची के लिए? ये बल्दियाती दौर तो 4 साल का था ना। हाँ 2016 से शुरू हुआ जी, 2010 से लेके 2016 तक सिवाय चंद एडमिनिस्ट्रेटर को छोड़ के सारे मुल्क छोड़ के भाग चुके हैं। आपके इल्म में है ना ये बात? जी बिल्कुल। नहीं, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि उस वक्त मामला दूसरे थे, सिंध हुकूमत इस वक्त नजरें टिकाकर बैठी हुई क्योंकि वफाकी हुकूमत भी इसमें आ चुकी है, कूद चुकी है इस मसले के अंदर। तो अब लगता है कि मसला हल होगा या मसला और बिगड़ जाएगा? एडमिनिस्ट्रेटरों से आप शहरों को नहीं चला सकते। आपको मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदे लाने होंगे, जो आपका आइन जो कहता है आपको 140 एक को उसके ट्रू सेंस में डिफाइन करना होगा।
اس کا جو ہے نیچے نچلی سطح تک تمام یونین کونسل کو اختیارات ملنے چاہیے، اور اس کے بعد جب گلی محلے کے لوگ اپنی یونین کونسل کے جو بھی سنا جائے گا اس سے جواب طلب کرنے کے لیے ان کی ایکسیس ایزی ہوگی. آپ کو کیا بلدیاتی انتخابات ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ کیونکہ ابھی تو بڑا ایک لمبا پروسیجر ہوگا، حلقہ بندیاں ہوں گی، اس کے بعد ڈیٹس اناؤنس ہوں گی، پھر معاملات جو ہے وہ ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. دیکھیں یہ ساری چیزیں وقتی ہیں، یہ جتنی بھی پلاننگ ہو رہی ہے، جو کچھ بھی ہو رہا ہے، یہ شارٹ ٹرم ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ لانگ ٹرم نہیں ہے. اور کراچی کے لیے اس میں اگر کنٹینیوٹی نہ رہی تو پھر کراچی جو ہے 300 ارب روپے بھی ایسا لگیں گے کہ یہ انہیں کسی نالوں میں بارشوں میں بہ گئے. تو یہ جو ہے کراچی کے، اور دوسرے آپ رننگ پروجیکٹ میں دیکھیں نا، مطلب آپ کا جو ہے K4 اس کو 5-6 سال 7 سال ہو گئے، آپ کا گرین لائن جو ہے اس کو 5 سال ہو گئے کمپلیٹ نہیں ہو گیا. تو یہ ایشوز پر سالو کرے گا. آپ کو ان ایشوز کی طرف بھی توجہ دینی ہے نا کہ رننگ پروجیکٹ کا کیا حال ہے. جی تو اٹس ویری انفارچونیٹ، جیسے چاہے وہ پہلے بلدیاتی حکومت نے بیڑا غرق کیا 4 سال، اس کے بعد اچھا کل بھی اہم دورہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کا. وفاقی حکومت obviously انٹرسٹڈ ہے. کیا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب امیدوں پر پورا اتریں گے؟ سر دیکھیں یہ تو کہنا قبل از وقت ہے، ٹو بی ویری کلیئر، لیکن میں پھر بات یہی کروں گا کہ وہ نہیں، قبل از وقت تو ہے لیکن ایک پریڈکشن بھی ہوتی ہے نا 2 سال کی کارکردگی دیکھ کر. میں ابھی اپنی بات مکمل کر رہا تھا، آپ نے بیچ میں روک دیا. میں یہی کہہ رہا تھا کہ پہلے بھی آئے ہیں، پہلے بھی پروجیکٹ اناؤنس ہوئے ہیں، اب پھر ہو جائیں گے اناؤنس، کیونکہ اب جو ہے پوری دنیا نے کراچی کا حال دیکھ لیا، انٹرنیشنل چینلز پہ کراچی کا حال چلا ہے. تو اب جو ہے سب لوگوں کو اسی لیے جو ہے ہوش آیا ہے کہ بھئی یہ تو ہماری پوری دنیا بھر میں بدنامی ہو رہی ہے کہ جو شہر کما کے دے رہا ہے، جو دنیا کے 120 ملکوں سے بڑا شہر ہے، اگر اس کا یہ حال ہے تو پاکستان میں ہو کیا رہا ہے. تو یہ سب لوگ جو ہے یہ شرمسار ہو کر آ رہے ہیں. اور اب بھی یہ پیکیجز جو اناؤنس کریں گے، اللہ کرے کہ یہ پیکیجز پہلے کے جو سال پہلے سے کئی دفعہ اناؤنس کرتے رہے اس سے ملتے جلتے نہ ہوں، یہ کچھ پریکٹیکل ہوں. اور وہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کراچی کی پرائرٹیز کیا ہیں. اگر کراچی پرائرٹیز پر یہ پروجیکٹ نہیں لگائے گئے، یہ پیسے نہیں لگائے گئے، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا نقصان ہوگا کراچی کے نام پہ. جس طرح پہلے پیسے ضائع کیے گئے ہیں اسی طریقے سے ضائع جائیں گے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ دیکھیں عمران خان خود سب سے زیادہ مخالف تھے کہ ایم این ایز ایم پی ایس کو پیسے دینے کے. آج انہوں نے اپنے ایم این ایز کو 20-20 کروڑ روپے اناؤنس کیے ہیں اور دینے بھی شروع کر دیے. تقریباً 3 ارب روپے بنتے ہیں یہ. تو وہ 3 ارب روپے کا کام کراچی میں ابھی تک تو ہمیں ہوتا ہوا نظر نہیں آیا. تو یہ ساری چیزیں تو ہیں. آپ جو ہے اگر پارلیمنٹیرین کو پیسے دے رہے ہیں تو یہ پیسے جو ہیں یہ کام کرنے کے نہیں ہوتے. یہ زیادہ تر جو ہے موسٹ آف دی ٹائم یہ رشوت ستانی کی نظر ہو جاتے ہیں، لوگوں کی جیبیں بھرنے کے نظر ہو جاتے ہیں. یہ کام جس نے کرنا ہے. اچھا کراچی کے جو مسائل ہیں ارشد وارا صاحب، پی ایس پی کا کیا اس پر نظریہ ہے کہ کون کون سے ایسے مسائل ہیں جن پر پہلے فوری طور پر کام ہونا چاہیے؟ دیکھیں پی ایس پی نے تو سب سے پہلے اپنا ابھی مصطفیٰ کمال نے 6 نکاتی اپنے پوائنٹ بتا دیے تھے. اس میں سب سے پہلے جو ہے وہ آپ کو پاپولیشن کراچی کی مردم شماری ہونی چاہیے. کراچی کا جو ہے تمام نالوں کو جو ہے وہ جو اس کی اوریجنل ویٹ تھی اس اوریجنل ویٹ پر لے کے جانا چاہیے. اس کے اطراف میں سڑکیں بننی چاہیے تاکہ وہاں انکروچمنٹ نہ ہو. کراچی کی کچی آبادیوں کو ایڈریس کرنا چاہیے. تو کراچی کی پرائرٹیز ڈفرینٹ ہے. کراچی کی یہ پرائرٹی نہیں ہے کہ آپ نے فوڈ اسٹریٹ بنا دی اور جو ہے ورلڈ بینک سے اربوں روپے کا قرضہ لے لیا کراچی کے نام پہ. آج وہ اگر فوڈ اسٹریٹ نہ بنائی ہوتی اور یہ نالوں پہ وہ پیسے خرچ کر دیے ہوتے تو کراچی کی تقریباً 1.5 کروڑ سے زیادہ عوام جو سفر کر رہی ہے اس وقت وہ سفر نہ کرتی، ان کے گھر برباد نہ ہو جاتے، لاکھوں گھر برباد ہو گئے. تو یہ تو پرائرٹیز ہے نا. اب جس جگہ پیسہ، بات یہ ہے کہ جب آپ یہ کہیں گے کہ ہم 1.5 ارب روپے سے نالے صاف کر رہے ہیں تو پھر قوم کو نظر آئے گا کہ 1.5 ارب روپے سے کون سے نالے صاف ہو رہے ہیں. لیکن جب آپ 1.5 ارب روپے سے کہیں گے کہ ہم فوڈ اسٹریٹ بنا رہے ہیں ورلڈ بینک سے قرضہ لے کے، اس کی ابتدا بھی ہو گیا، کسی کو پتہ ہی نہیں کون سی فوڈ اسٹریٹ کیسی فوڈ اسٹریٹ، جا کے اس کو دیکھ کے کون وہاں پہ، مطلب وہ پرائرٹی نہیں ہے. تو آپ کو سب سے پہلے تو کراچی کی پرائرٹیز کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ کراچی کی ضروریات کیا ہیں. مطلب یہ تمام چیزیں ہیں. اگر میں نالوں کی صفائی کے حوالے سے بات کروں جو بڑا مسئلہ بنا ہوا تھا، تو نالوں پر ایک مسئلہ انکروچمنٹ کا بھی ہے.
اب کچھ سوالات یہاں پر یہ بھی اٹھتے ہیں دیگر جماعتوں کی جانب سے کہ یہ انکروچمنٹ کن ادوار میں ہوئی ہے، کیا سمجھتے ہیں کس کے دور میں ہوئی ہے یہ؟ دیکھیں یہ پچھلے 30 سالوں میں ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا. پچھلے 30 سالوں میں پیپلز پارٹی کا بھی دور رہا، ایم کیو ایم کا بھی دور رہا، جی اور جو ہے اس میں دوسری حکومت بھی رہی ہے. مینلی یہی 2 ادوار تھے، یہی 2 لوگ شامل تھے. تو اس میں ہمیں اچھا ہاں سب سے بڑی پریشانی کی بات یہ ہوتی ہے میرے لیے کہ جب لوگ کہتے ہیں چائنا کٹنگ، ٹھیک ہے چائنا کٹنگ نقصان کیا، اس شہر کا بہت نقصان ہوا، اس میں سے جو کچھ کریکٹ کیا جا سکتا ہے آپ کرنا چاہیے. لیکن وہ چائنا کٹنگ لوگوں کو نظر آتی ہے اس طرف، لوگوں کو پل کے اس طرف جو ہے وہ بینظیر شیخ پارک کے پاس جو اس سے بڑا ہائی رائز بن گئی ہے، اس کی جگہ آج بھی کے ایم سی کی ہے. وہ کے ایم سی کا کونا ہے، دوسری طرف پارک ہے، بیچ میں یہ بلڈنگ کہاں سے آ گئی. اسی طریقے سے آپ کی کئی ایکڑ زمین جو ہے وہ باغ ابن قاسم کی لے لی گئی. باغ ابن قاسم کی زمین جو ہے وہ بھی ہائی رائز نے قبضہ کی. یہ سب کیسے ممکن ہوا؟ آپ کا باغ ابن قاسم پورا وہ جو ٹاور بنا ہے اس کا جو سیویج سسٹم ہے، پورا باغ ابن قاسم کو کھود کے جو برباد ہوا، باغ ابن قاسم کھود کے پورا سیویج کا نظام اس کے نیچے سے اگر مکمل اور جامع بات کی جائے تو تمام سیاسی جماعتیں اس بگاڑ کے اندر شامل ہیں، کوئی بھی ایک بری ذمہ نہیں ہو سکتی. ایسا ہی ارشد وارا صاحب؟ بالکل حقیقت یہی ہے. کیونکہ میں جب کسی پرٹیکولر جماعت سے سوال کرتا ہوں اور اس کی کارکردگی ماضی میں پوچھتا ہوں، کیونکہ اگر ایم کیو ایم کی بات کر لوں تو ایم کیو ایم بھی جو ہے وہ حکومت کے ساتھ رہی ہے، کہیں اپوزیشن میں رہی ہے، کراچی کے اندر تو ہول سول حکومت ہی رہی ہے ان کی. لیکن آج یہ بات ایکسیپٹ کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے کہ جو انکروچمنٹ جو سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے نالوں کی چوڑائی کے حوالے سے، جو ابھی انکروچمنٹ ڈرائیو بھی چل رہی ہے، تو یہ ایکسیپٹ نہیں کرتی ہے سیاسی جماعتیں کہ ہمارے دور میں ہوئی ہے، ہم نے کروائی ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جس طریقے سے آپ یہ کہہ رہے ہیں ہو گیا نا، اب یا تو پھر آپ کے پاس کوئی ایسا سسٹم موجود ہو جس سسٹم میں جو بھی ذمہ دار تھا اس کو بلا کر آج سپریم کورٹ سوال کرے، ان کو سزا دے. سسٹم تو موجود ہے، بلانا چاہیے یا نہیں بلانا چاہیے؟ بلانا چاہیے، بالکل بلانا چاہیے. لیکن پورا ہمارا معاشرہ ہی میں کیا کروں بدقسمتی سے. اچھا ایک گونج یہ بھی آئی تھی، میں ایڈ کر دوں. ایک بات میں آپ کو بتاؤں، آپ ایک بات، متحدہ قومی موومنٹ میں نے بہت کم وقت گزارا. میں ڈپٹی میئر بھی الیکٹ ہوا، میں پارلیمنٹیرین بھی بنا، پارلیمنٹیرین کے بعد میں نے ریزائن کیا، ڈپٹی میئر بھی بنا. شاید آپ کو ہسٹری میں کوئی ایسا نہیں نظر آئے گا کہ جس نے اپنی پوزیشن سے ریزائن کیا ہو. میرے ریزائن کرنے کی وجہ آپ نے پہلی پریس کانفرنس میں سن لی تھی کہ کرپشن تھی، کام نہیں کرنے دیا جا رہا تھا. اور مجھے بالکل وہ پریس کانفرنس یاد ہے، لیکن میں ایک سوال اور ایڈ کرتا چلوں کہ یہ انکروچمنٹ کی جو بات ہوتی ہے نا، تو مصطفیٰ کمال صاحب کا ٹینور بھی جو ہے وہ اس میں بیچ میں لایا جاتا ہے، ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ بالکل اگر لایا جاتا ہے تو اس کو آئیڈینٹیفائی کریں نا. آپ مصطفیٰ کمال صاحب خود کہتے ہیں کہ بھائی اگر اس دور کا بھی کچھ ہے آپ کریں تو صحیح. آپ اسٹارٹ لے لیں نا A to Z تمام انکروچمنٹ کو، جن انکروچمنٹ کی بات کرتے ہیں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، یہ اکثر بات ہوتی ہے کہ TP2 جو ہے، TP2 کے اوپر جو ہے لوگوں کو آباد کیا. یہ جو ایکسپریس وے بنایا تھا پریڈی اسٹریٹ والا، یہ ایمپریس مارکیٹ والا، یہاں سے جو لوگوں کو شفٹ کیا تھا TP2 پہ، وہ TP2 پہ تقریباً زمین تھی 100 ایکڑ سے بھی زیادہ. TP2 پلانٹ جو ہے اس کی ریکوائرمنٹ 12 ایکڑ ہے. اب 12 ایکڑ کو آپ 24 کر لیں. پلانٹ تو ہی بند ہونا چاہیے تھا. آج کراچی کے تمام ٹریٹمنٹ پلانٹ بند ہیں، TP1 بھی بند ہے. مصطفیٰ کمال کے دور میں تمام ٹریٹمنٹ پلانٹ چل رہے تھے، کیوں بند ہیں؟ یہ کیا وجہ ہے شوہر صاحب؟ جیسے کہ آپ نے سٹارٹنگ میں کہا کہ ایڈمنسٹریٹر جو ہے وہ کراچی کا نظام نہیں بدل سکتا. اگر مشاورت کے ساتھ لایا جاتا ہے، تمام سیاسی جماعتوں کی مشاورت اس میں شامل ہوتی ہے، تو کیا پھر بھی صورتحال نہیں بدلے گی؟ نہیں، بالکل نہیں بدلے گی. یہ لانگ ٹرم سولوشن ہی نہیں ہے، اٹس اے شارٹ ٹرم سولوشن. بات یہ ہے کہ آپ کو کبھی تو انتخابات کرانے ہیں. ایڈمنسٹریٹر 3 سال بعد آئے گا، 4 سال بعد. انتخابات نہیں ہوتے، اگر اس وقت تک کے لیے ایڈمنسٹریٹر لگایا جاتا ہے تو کوئی قابل شخصی لگایا جائے یا پھر مشاورت کے ساتھ لگایا جائے، تو اس ٹائم پیریڈ میں مسئلے حل نہیں ہوں گے کیا؟ مجھے بتائیں آپ ایڈمنسٹریٹر کو کتنے سال کے لیے لگائیں گے؟ نہیں، وہ تو تب تک لگائیں گے نا جب تک انتخابات نہیں ہوتے ہیں. انتخابات کسی کو تو 3 سال بعد ہونے، 4 سال بعد ہونے، 2 سال بعد ہونے تو ہے نا. بالکل ایسا ہی ہے. اگر کوئی بھی مشاورت سے بھی آپ نے ایڈمنسٹریٹر کھڑا کر دیا اور اس کے بعد 2 سال بعد، 3 سال بعد اس کا ٹینیور ختم ہوا،
आखिर में तो फिर उन्हीं लोगों ने आना है ना जिनको आवाम ने मुंतखब करना है। चले एक बात का और जवाब चाहूंगा आपसे कि वसीम अख्तर साहब का जो टाइम पीरियड गुजरा है, जो टेन्योर गुजरा है, क्या ये भी जिम्मेदार हैं कराची शहर की सूरत हाल पर? मुस्तफा कमाल की जो स्टोरी है वो सक्सेस स्टोरी गिनी जाती है। मुस्तफा कमाल के दौर में इस शहर को, कराची शहर को दुनिया के 12 तेज रफ्तार तरक्की करने वाले शहरों में शामिल किया गया था। इस चीज से और इस हकीकत से कोई इनकार नहीं कर सकता था। उसकी कोई तो वजह होगी। उस वक्त क्या आपको सड़कों पे कचरा नजर आता था? नालों के इश्यूज थे। उस वक्त जो है अंडरपास पहले साल को छोड़ के, उसके बाद जो है बारिश की पहले साल को छोड़ के आपको कभी नजर आया बारिश का पानी? तो ये सारी चीजें हैं। देखें, बात होती है किरदार की। अच्छा, एक बात और भी है ना, उस वक्त इख्तियारात और फंड्स भी काफी ज्यादा थे, ऐसा है कि नहीं है? देखें, मैं अगर उस वक्त के फंड्स को डिवाइड करूं ना, उस वक्त के जिस फंड्स की बात होती है कि ज्यादा थे, अगर मैं उस फंड को डिवाइड करूं तो उसमें फिर एलसीसीए भी आ जाता है, उसमें कराची वाटर बोर्ड भी आ जाता है, उसमें केडीए भी आ जाता है, उसमें एमडीए भी आ जाता है। इसका मतलब सब थे ना, मेयर फिर बाइख्तियार हुए। ये जो लास्ट आखिरी मेयर गुजरे वसीम अख्तर साहब जी, मैंने अभी थोड़ी देर पहले, अगर आपको याद हो तो मैंने कहा था ना कि आर्टिकल 148 की इम्प्लीमेंटेशन उसके ट्रू सेंस में होनी चाहिए, सिग्नेचरी से तक इख्तियार आना चाहिए। लेकिन ऑन दी अदर एंड मेरी बात आप पूरी होने कि जो बाकी बच गया वो केएमसी बच गया, तो केएमसी के भी पैसे। अब केएमसी तो इनके पास था ना, 28 मई में तो इनके पास थे। इनको 17 अरब रुपए तो सिर्फ डेवलपमेंट में मिले। उसके अलावा इनको दूसरे पैकेजेस में कितने पैसे मिले? नहीं, मेयर साहब तो, वसीम अख्तर साहब तो ये क्लेम भी करते रहे कि जो उन्हें ओजीटी के मद में पैसे मिलते थे उसमें भी डेफिसिट था। उसमें भी डेफिसिट था, खसारा था उसमें भी। वो कमी कटौती करके दी जाती थे पैसे। 4 सालों के अंदर जो पैसा मिला है वो पैसा इंशाअल्लाह ताला ये फिगर्स इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत जल्द मंजर आम पे मिलेंगे कि क्या पैसा मिला और किस तरह मिला। चलें, बहुत शुक्रिया अरशद वोरा साहब। बताने के लिए जो है वो तैयार हैं कि मुस्तकबिल के अंदर मेयर के हवाले से जो ऑडिट किया जाएगा, कितना पैसा मिला और कितना जो है वो खर्च किया गया, इस पर भी थोड़े से तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि जो डेवलपमेंट फंड्स आपको मिले और उसके अंदर 2 करोड़ से बड़ा जो है आप प्रोजेक्ट नहीं कर सकते थे, लेकिन 2 करोड़ से कम के प्रोजेक्ट्स भी तो दिखाएं कि क्या किए, क्या काम नहीं किया। ब्रेक लेंगे, उसके बाद इसी सूरत हाल को जो है वो कंटिन्यू रखेंगे कि इसका हल क्या है।